جزاک اللہ خیر شیخ. آخری سوال, رمضان کے مہینے میں یوتھ نوجوانوں کے لیے کوئی خاص میسج آپ کی طرف سے؟ نوجوانوں کے لیے میسج رمضان کے مہینے میں, مہربانی کر کے اس کو طلاق دے دیجئے رمضان میں. نوجوانوں موبائل کو طلاق دے دیجئے رمضان میں, دور رکھیے اس کو. فیس بک, ٹویٹر, واٹس اپ, انسٹاگرام وغیرہ کی بہت ضروری دینی باتیں ہیں, جتنا استعمال کرنا ہے کر لیجئے, دور رکھ دیجئے. آن لائن کلاسز پڑھنا ہے, جتنا پڑھنا ہے پڑھ لیجئے, دور رکھ دیجئے. قرآن کو سننا ہے سن لیجئے, دور رکھ دیجئے. قرآن کا ترجمہ حدیث اور حدیث کا ترجمہ پڑھنا ہے پڑھ لیجئے, دور رکھ دیجئے. اور اللہ کے آگے استغفار, استغفر اللہ العظیم, واتوب الیہ, نمازیں وغیرہ اور دوسرے کون سا عبادتیں, دعائیں وغیرہ پر توجہ دیجئے. بڑی مہربانی, موبائل کی وجہ سے اپنے رمضان کو, پوری عبادتوں کو ڈسٹرب کر کر ضائع مت ہونے دیجئے. یاد رکھیے, آئندہ رمضان ملے یا نہ ملے اللہ جانتا ہے, اللہ جانتا ہے کتنوں کو ملے گا کتنوں کو نہیں ملے گا. اللہ سب کو یہ رمضان اور کئی رمضان عطا کرے, اللہم بلغنا رمضان. لیکن موبائل کی وجہ سے گھنٹوں اس پہ لگے رہنا اور عبادتوں کو ڈسٹرب کر لینا, دعائیں نہیں کرنا, ذکر اذکار نہیں کرنا, توبہ استغفار نہیں کرنا اور رونا نہیں اللہ کے آگے, نمازوں کو ڈسٹرب کر لینا, اس سے بربادی ہے. تو نوجوانوں بڑی مہربانی, اس کو طلاق دے دیجئے, دور رکھیے. جزاک اللہ خیر شیخ.